इनफैक्ट उर्दू में खुश आमदीद। वो क्या वजूहात थी जिसकी वजह से बिग बैंग का अजीम धमाका हुआ और इस अजीम शान कायनात का आगाज हुआ। 1927 में जॉर्ज लेमेट्रे ने बिग बैंग की थ्योरी का कॉन्सेप्ट पेश किया और तब से ये सवाल माहिर फल्कियात को परेशान किए हुए है। ये सवाल इल्म फल्कियात में बहुत अहमियत रखता है। शायद इस सवाल के साथ सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे पास बिग बैंग का मुशाहिदा करने का कोई तरीका नहीं है। लेकिन साइंस नामुमकिनात का नहीं बल्कि आगे बढ़ने का नाम है। साइंसदानों ने कोशिश नहीं छोड़ी और बिलाखिर बिग बैंग को करीब से देखने के लिए एक टेलीस्कोप बना डाली। नासा की जदीद तरीन इजाद का नाम जेम्स वेब टेलीस्कोप है, जिसे खला में दूर तक देखने के लिए डिजाइन किया गया है, जिससे हम कायनात के इब्तिदाई लम्हात की तस्वीर हासिल कर सकेंगे। इससे पहले इंसान ने कभी इतनी ताकतवर टेलीस्कोप नहीं बनाई। इसलिए साइंसदान तवक्को कर रहे हैं कि ये नई दरियाफ्त खला के बारे में हमारे सोचने के अंदाज को मुकम्मल तौर पर बदल देगी। तो जेम्स वेब टेलीस्कोप कितनी ताकतवर है, और सबसे अहम बात यह है कि ये मुस्तकबिल की टेक्नोलॉजी हमें कायनात की इब्तिदा को दरियाफ्त करने में हमारी उम्मीदों पर कैसे पूरी उतरेगी। जेम्स वेब टेलीस्कोप 20 साल की मेहनत और 9.7 बिलियन डॉलर्स की रकम खर्च करने के बाद बिलाखिर खला में पहुंच गई है। 9.7 बिलियन डॉलर्स यकीनन एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है, लेकिन जब आपको ये पता चलेगा कि ये टेलीस्कोप कितनी ताकतवर है तो ये बहुत ज़्यादा मानीखेज होने लगती है। जेम्स वेब दूरबीन साइंसदानों को बिग बैंग के 100 से 200 मिलियन साल के बाद के मनाजिर देखने में मदद करने की सलाहियत रखती है। इससे उन्हें इस बारे में मज़ीद मालूमात तक रसाई मिलेगी कि सितारे कैसे बनते हैं और तमाम कायनाती अज्जा क्या काम करते हैं। बिग बैंग के बारे में बेहतर समझना साइंसदानों को आखिरकार इब्तिदाई कायनात की झलक देखने का मौका फराहम करेगा। लेकिन ये मौजज़ाती मशीन हमारे सरों को बिग बैंग के गिर्द लपेटने में किस तरह मदद कर सकती है। पहले आपको ये जानना होगा कि बिग बैंग को समझना इतना ज़रूरी क्यों है। इस कायनाती वाक़े यानी बिग बैंग में ऐसा क्या है जिसे समझना हमेशा साइंसदानों को परेशान और पुरजोश रखता है। इसका जवाब ये है कि साइंसदान जानना चाहते हैं कि बिग बैंग ने ये सफ़र कैसे और किन वजूहात की वजह से शुरू किया। अगर आप कायनात को समझना चाहते हैं तो आपको ये समझना होगा कि ये कैसे शुरू हुआ। बिग बैंग थ्योरी के बारे में तो हम सब जानते हैं, मगर इस बारे में अभी बहुत कुछ अंधेरे में है। बिग बैंग को समझना खला, साइंस और जिंदगी को समझना है। वक्त के साथ साथ जेम्स वेब टेलीस्कोप से हमें हमारी कायनात का नज़ारा कैसे दिखाई देगा, इसका बेहतरीन अंदाज़ा हासिल करने के लिए एंड्रोमेडा कहकशां को देखते हैं, जो हमारी कहकशां यानी मिल्की वे के करीब तरीन और बड़ी कहकशां है। एंड्रोमेडा हमारे करीब है, लेकिन फिर भी हमसे लाखों मील दूर है, मगर फिर भी आप इसे अपनी आंख से या दूरबीन की मदद से देख सकते हैं। लेकिन जब आप एंड्रोमेडा कहकशां देखते हैं, आप असल में उसे मौजूदा वक्त में नहीं देख रहे हैं। जो आप देख रहे हैं वो 2.2 मिलियन साल यानी 22 लाख साल पहले का मंजर है। इसकी वजह यह है कि रोशनी को एंड्रोमेडा से ज़मीन तक सफ़र करने में 2.2 मिलियन साल या 22 लाख साल का अरसा लगता है। ये अपने सैयारे को छोड़े बगैर टाइम ट्रेवलिंग के मुतरादिफ है। इसकी वजह से साइंसदान दूर दराज की कहकशाओं को देखने के काबिल हो गए हैं, जिसका मतलब है कि वो वक्त के साथ साथ मज़ीद पीछे जा रहे हैं। कहकशां जितनी ज़्यादा दूर होगी, रोशनी को हम तक पहुंचने में उतना ही ज़्यादा वक्त लगेगा और इस वजह से आप इतना ही पीछे देख सकते हैं।
اب تک سب سے دور کی کہکشاں جس کا نام GNZ11 ہے کو ہبل ٹیلیسکوپ کے ذریعے دیکھا گیا تھا اور ناسا نے کافی عرصہ پہلے اس پر ایک نظر ڈالی تھی۔ GNZ11 کہکشاں آسمان میں ایک بڑے سرخ بلب کی طرح دکھائی دیتا ہے، لیکن سائنسدان اپنے ناقابل یقین آلات کی وجہ سے اس قابل ہیں کہ وہ GNZ11 کا بہترین مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ GNZ11 کہکشاں کا مشاہدہ کرتے وقت سائنسدانوں کو 13.4 بلین سال پہلے کی روشنی دکھائی دی، جو کہ بگ بینگ کے تقریباً 300 سے 400 ملین سال بعد کی ہے۔ ہبل ٹیلیسکوپ کی مدد سے ہونے والی دریافتوں میں سائنسدانوں کو اس بارے میں معلوم ہوا کہ ستارے کیسے بنتے ہیں۔ انہیں خلا اور ستاروں کے بارے میں پیش کی جانے والی مفروضوں پر سوال اٹھانے میں مدد ملی۔ اب آپ کو یہ سمجھنا ہے کہ ہبل ٹیلیسکوپ جتنا طاقتور ہے، جیمز ویب ٹیلیسکوپ اس سے کئی بہتر ہے۔ جیمز ویب ہبل سے کئی نوری سال آگے کے مناظر دکھانے کی اہلیت رکھتا ہے۔ یہ ٹیلیسکوپ جو کچھ دیکھ سکتا ہے وہ ہبل ٹیلیسکوپ نہیں دیکھ سکتا۔ اس کی مدد سے سائنسدان GNZ11 کہکشاں کو پہلے سے زیادہ بہتر طریقے سے دیکھ سکتے ہیں۔ ہبل ٹیلیسکوپ بنیادی طور پر آپٹیکل اور الٹرا وائلٹ ویو لینتھ پر کائنات کا مشاہدہ کرتی ہے، جبکہ جیمز ٹیلیسکوپ اس سے بہت مختلف ہے۔ یہ بنیادی طور پر انفراریڈ ویو لینتھ پر کائنات کا مشاہدہ کرے گی۔ جیمز ویب میں انفراریڈ ویو لینتھ ٹیکنالوجی استعمال کرنے کی وجہ یہ ہے کہ زیادہ دور کی چیزیں زیادہ سرخ ہو جاتی ہے اور ان کی روشنی کو UV اور آپٹیکل سے قریب کے انفراریڈ میں دھکیل دیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر کائنات میں بننے والی پہلی کہکشاؤں جیسے دور دراز کی چیزوں کے مشاہدے کے لیے ایک انفراریڈ دوربین کی ضرورت ہوتی ہے۔ بہت سے لوگ جیمز ویب ٹیلیسکوپ کو مشہور ہبل ٹیلیسکوپ کا متبادل سمجھتے ہیں، لیکن سائنسدان ایسا نہیں سمجھتے۔ وہ جیمز ویب کو ہبل کا پیشرو مانتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہبل ٹیلیسکوپ نے ہمیں کائنات کے بارے میں جتنے بھی انکشافات کیے ہیں، اب جیمز ویب ٹیلیسکوپ ہمیں اس کے بارے میں مزید معلومات فراہم کرے گا۔ جیمز ویب ٹیلیسکوپ کی مدد سے ہم اپنی کائنات کو مزید گہرائی میں دیکھ سکتے ہیں۔ نئی جیمز ویب ٹیلیسکوپ کے اتنے بڑے ہونے کی ایک اور وجہ یہ ہے کہ اس کے آئینے کا سراسر سائز 6.5 میٹر لمبا یا 22 فٹ ہے۔ 18 گولڈ ہیگزاگونل حصے جو آئینے کو مکمل کرتے ہیں وہ ہبل کے آئینے سے تقریباً 3 گنا زیادہ ہیں۔ اس سے بھی بہتر جیمز ویب ٹیلیسکوپ میں ایسے آلات موجود ہیں جو سائنسدانوں کو حقیقت میں ان کہکشاؤں کے کیمیائی میک اپ کے تحقیقات کرنے میں مدد دیں گے جن کی طرف اشارہ کیا گیا ہے۔ زمین پر موجود ٹیمیں نہ صرف ان نئی کہکشاؤں کو دیکھ سکیں گی بلکہ وہ بے مثال طریقوں سے ان کا مطالعہ بھی کر سکیں گی۔ یہ ٹیلیسکوپ بہت سے سوالات کا جواب دے گی، جیسے کہ کچھ عناصر کیسے بنتے ہیں اور کیسے دھول اور گیس کے بادل ٹوٹ کر ستارے اور پھر ان کے گرد سیاروں کا نظام بناتے ہیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ جیمز ویب کے پاس پوری کہکشاؤں کی شکل دیکھنے کی صلاحیت اور طاقت ہوگی۔ یقیناً یہ صرف وہی کام نہیں ہے جو جیمز ویب ٹیلیسکوپ کر رہا ہے۔ در حقیقت جیمز ویب کو ریسرچ کے کاموں کے لیے بنایا گیا ہے، اس سے کہیں زیادہ اس دور کو دیکھنے کے لیے جب بگ بینگ ہوا تھا۔ جیمز ویب بھی زمین سے باہر کی زندگی کے بارے میں مشاہدات کر رہا ہے۔ یہ ٹیلیسکوپ کہکشاؤں کے گرد تیرنے والے ہزاروں سیاروں کے ماحول کا مطالعہ کرنے جا رہی ہے۔ جیمز ویب دور دراز ستاروں کے رہنے کے قابل علاقوں کا جائزہ لے گی جو ان خطوں کی تلاش میں ہیں جن میں زندگی کی تعمیر کے بلاکس شامل ہو سکتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ جیمز ویب کو خالصتاً علمی مقصد کے لیے استعمال کیا جائے، نہ کہ دوسرے سیاروں پر سب سے پہلے اپنے جھنڈے گاڑنے کے لیے، جیسے امریکہ اور روس کے درمیان چاند پر پہلے پہنچنے کے لیے ہوا تھا۔ ہم یہی دعا کر سکتے ہیں کہ سائنس کو اس کے ان سوالوں کے جواب مل سکیں کہ زندگی کیوں ہوتی ہے اور یہ کس معجزے کے تحت وجود پذیر ہوئی ہے۔ ہمارا وجود جسے ہم بہت قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں
اسے کس مقصد کے لیے بنایا گیا ہے؟ سائنسدانوں کے مطابق جیمز ویب ٹیلیسکوپ کی مدد سے ایسے کئی پیچیدہ سوالوں کے جوابات مل سکیں گے۔ اس جدید ٹیلیسکوپ کی مدد سے نہ صرف ان سیاروں پر اچھے سے نظر ڈالی جا سکے گی جہاں ممکنہ طور پر زندگی ہو سکتی ہے، بلکہ یہ کائنات کے بارے میں ہمارے سوچنے کے انداز کو بدل دے گی۔